बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। थोड़े दिन पहले मैंने या बदियू जाहिबी के वजीफे पे वीडियो डाली थी और उसमें बहुत सारे लोगों ने एक तो कमेंट किए कि आप ही ये काम करता है, हमने ये किया है, हमें इससे फ़ायदा हुआ है, हमारी मुराद पूरी हुई है, हमारी हाजत पूरी हुई है। और उस वीडियो में भी मैंने आपको सारे लोगों के कॉमेंट्स भी स्क्रीनशॉट में अटैच किए थे कि कैसे इस खास वजीफे से लोगों की मुरादें चंद दिनों में पूरी हुई। और मैंने खुद अपनी हाजत के लिए ये वजीफा किया था। 3 अगस्त को मैंने इसको स्टार्ट किया था और वजीफा कंप्लीट होने से पहले ही 10 अगस्त को मेरी हाजत पूरी हो गई। अल्लाह सुब्हानो तआला ने मोअज़्ज़ाती मदद अता की। तो वो तमाम मेरी सिस्टर्स जो अपनी ज़िंदगी में ऐसे पॉइंट पे पहुंच चुकी हैं जहाँ पे उनको लगता है कि हर दरवाज़ा बंद हो चुका है, अब कोई और रास्ता बचा नहीं, अब कोई और तरीका काम नहीं करेगा और सब वज़ाइफ कर चुकी हैं, लेकिन फिर भी कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, तो वो एक बार मेरे कहने पे लाजमी इस वजीफे को करके देखें। अल्लाह सुब्हान तआला आपकी मुराद इस तरह पूरी करेंगे, ऐसे रास्ते बनाएंगे कि आपको खुद यकीन नहीं होगा इतनी जल्दी आपकी हाजत पूरी हो सकती है। तो लाजमी इस वजीफे को 1 मिनट पर ट्राई करें। मैं हमेशा आपको बोलती हूँ कि वज़ाइफ काम नहीं करते उस वक्त तक जब तक 5 वक्त की नमाज की पाबंद नहीं होंगी आपका कोई भी अमल काम नहीं करेगा। नमाज की पाबंदी के साथ साथ आपने जब वजीफा करना है तो बहुत ही खलूस के साथ करना है। ये नहीं है कि सामने टीवी चल रहा है या फिर मोबाइल पे स्क्रॉलिंग चल रही है, साथ साथ आप वजीफा कर रही हैं, या आप गैदरिंग में बैठी हुई हैं और आप उस वक्त ये वजीफा कर रही हैं। इस वजीफे की कंडीशन ही यही है कि आपने इसको खलवत में करना है, तन्हाई में करना है। इस तन्हाई में ही क्यों करना है? क्योंकि उस वक्त आपका फोकस सिर्फ और सिर्फ आपकी पढ़ाई पर होगा, आप जो पढ़ रहे हैं उस पर होगा और कहीं भी ध्यान इधर उधर नहीं जाएगा। तो जब आप पूरे फोकस के साथ 1200 मरतबा डेली इस खूबसूरत तस्बीह के थ्रू पुकारेंगे और 12 दिन मुसलसल पुकारेंगे तो अल्लाह सुब्हानो तआला किस तरह आपकी पुकार नहीं सुनेंगे। 1200 इंटू 12 कितने हुए? 1,44,000। तो जब आप लाख से ऊपर की तादाद में अल्लाह को पुकारेंगे, अल्लाह को आवाज़ देंगे तो अल्लाह सुब्हानो तआला आपकी मदद किस तरह नहीं करेंगे। देखिए, जब एक बच्चे को कोई चीज़ चाहिए होती है वो अपनी माँ से बार बार कहता है 3 बार 4 बार 5 बार, 1 दिन 2 दिन इग्नोर कर लेती है माँ, लेकिन अल्टीमेटली माँ का दिल पिघल जाता है और माँ अपने बच्चे को वो चीज़ दे देती है जिसकी वो इतनी जिद कर रहा होता है, इतनी फरमाइश कर रहा होता है। तो अल्लाह सुब्हानो तआला तो उस माँ से 70 गुना ज्यादा आपसे प्यार करते हैं, तो वो किस तरह मदद नहीं देगा आपको? वो आपके लिए रास्ते बनाएगा और वही तो है जो रास्ते बनाने पे कादिर है, वही तो है जो आपकी मदद करने पे कादिर है। बात ये होती है कि हम ना अपनी ज़रूरत में इधर उधर भटक जाते हैं, इधर उधर के लोगों का सहारा ढूंढने लग जाते हैं, तो फिर वो भी हमें उन्हीं लोगों के सहारे पे छोड़ देता है। तो क्या ये अक्लमंदी हुई? आपसे लोग जो कि हमेशा मुश्किल में साथ छोड़ देते हैं, उन लोगों का सहारा मांगना, उन लोगों से मदद मांगना या फिर उस रब्बे कायनात से मदद मांगना, अक्लमंदी किस चीज़ में हुई? बेशक अक्लमंदी का तकाजा यही है कि अल्लाह सुब्हानो तआला से मदद मांगी जाए जिसने कुन कहना है और आपका काम हो जाना है। क्योंकि दुनिया के लोग तो ऐसे हैं जिनको आप बहुत अपना ख़ास समझते होंगे, अपने दोस्त समझते होंगे, अपना राजदार समझते होंगे। वो लोग आपका उसी टाइम पे साथ छोड़ेंगे जब आप सबसे ज़्यादा मुश्किल में होंगे, जब आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी उनके सहारे की, वो उसी टाइम पे आपका साथ छोड़ेंगे। आप किसी भी ज़िंदगी के लम्हे में डगमगाएंगे, गिरेंगे, तो वो लोग अपने कदमों के तले आपको कुचल कर आगे चले जाएंगे और फिर वही लोग शिकायत भी करेंगे कि तुम हमवार नहीं गिरे, कि हमें चलने में, हमें गुजरने में मुश्किल हुई, तुम सही से नहीं गिरे। तो बेहतर ये है कि उस ज़ात से मांगा जाए जो सबको अता करने वाली है, जिसके दरबार में कोई दरबार मुकर्रर नहीं है, जिसका कोई गेट कीपर नहीं है, जिसने कोई टाइम लिमिट नहीं मुकर्रर की हुई कि इस टाइम पे मेरे से मांगनी है आपने, इसके अलावा कभी नहीं मांगना आपने मेरे से। उसके दरबार में कोई टाइम मुकर्रर नहीं है। आप जब भी चाहे, जैसे चाहे, जितना चाहे उससे मांग सकते हैं, वो अता करेगा। आपकी सोच में कमी है, आपके मांगने में कमी है, देने में कोई कमी नहीं है। तो बात कहते हैं वजीफे की कि
بہت سارے کنفیوژن تھی کیونکہ میں نے اسکرین شاٹ اٹیچ نہیں کیا تھا، میں بھول گئی تھی اٹیچ کرنا اس آیت کا اسکرین شاٹ، لیکن میں نے کامنٹس میں پن کر دیا تھا، لیکن پھر بھی بہت ساری سسٹرز میرے سے پوچھ رہی تھی کہ آپ کی آیت کون سی ہے، وظیفہ کون سا ہے، ریٹن میں دے دیں، تو انشاءاللہ میں اس میں اٹیچ کر دوں گی۔ تو وظیفہ کس طرح کرنا ہے، طریقہ آپ نے بہت ہی دھیان سے سمجھنا ہے کہ 12 دن مسلسل یہ آپ نے وظیفہ کرنا ہے، ناغن نہیں کرنا، پیریڈز کے دنوں میں نہیں کیجیے گا، اس کو پاکی کی حالت میں ہی کیجیے گا، اور اس کے ساتھ جب آپ عشاء کی نماز پڑھ لیں اور عشاء کی نماز کے بعد آپ نے 1200 مرتبہ یا بدیو لجائے بالخیر یا بدیو جو آپ کو اسکرین پہ بھی نظر آ رہی ہے، اس آیت کو آپ نے 1200 مرتبہ ریپیٹ کرنا ہے۔ اس آیت کا مطلب سمجھیے، اے سبب کے بغیر پیدا کرنے والے، ٹھیک ہے، اللہ کو ضرورت نہیں ہے کسی بھی سبب کی، کسی بھی وسیلے کی ضرورت نہیں ہے کسی شے کو بنانے کے لیے، کسی کام کو پورا کرنے کے لیے۔ تو جب آپ 1,40,000 مرتبہ اس طرح سے اللہ کو پکاریں گے، کیا پھر بھی آپ کو لگتا ہے کہ اللہ آپ کو خالی ہاتھ لوٹا دیں گے؟ بالکل نہیں۔ دیکھیں، اللہ کے کچھ خاص نام ہوتے ہیں جن کو لینے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ فی الفور آپ کی مدد کرتے ہیں، فوراً آپ کی مدد کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ پہ یقین رکھ کر، اس کی قدرت پہ یقین رکھ کر، یہ نہیں سوچنا دل میں کہ میرا کام بہت مشکل ہے اور پتہ نہیں یہ ہوگا کہ یہ نہیں ہوگا، اللہ نے ریکمینڈ کیا تو میں نے یہ وظیفہ کر لیا، یہ والی سوچ نہیں رکھنی۔ تو یہ والی سوچ نہیں رکھنی، پورے یقین کے ساتھ، ایمان کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ بہت سارے لوگوں کی حاجات اس وظیفے سے پوری ہوئی ہیں۔ آپ نے اول آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، 7 مرتبہ پڑھ لیں، 11 مرتبہ پڑھ لیں، جتنا آپ کو ایزی لگتا ہے۔ 1200 مرتبہ یا بدیو جائے بالخیر یا بدیو اس آیت کو پڑھتے جائیں، اور اس کے بعد آخر میں دعا مانگے اللہ سے گڑ گڑا کے اپنی حاجت کے بارے میں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کے لیے ضرور راستے نکالیں گے، ضرور پریشانیاں آپ کی دور کریں گے انشاءاللہ۔ اب بہت سارے کامنٹس آئے تھے کہ آپ ہی ہم اس کو عشاء کے علاوہ کسی اور نماز کے ساتھ کر سکتی ہیں، تہجد میں پڑھ سکتی ہیں یا فجر میں پڑھ سکتی ہیں، کسی طرح سے تو کسی اور نماز کے ساتھ اس کو پڑھ سکتی ہیں۔ تو سسٹر دیکھیں، اس وظیفے کو آپ نے کرنا ہے تنہائی میں، جب آپ کو کوئی ڈسٹرب کرنے والا نہ ہو، جب آپ کو کوئی اور پریشانی نہ ہو، جلدی نہ ہو، ٹھیک ہے۔ تھوڑا لمبا وظیفہ ہے لیکن یہ 200% آپ کا کام کرتا ہے، یہ میں آپ کو لاسٹ ویڈیو میں بھی بولا تھا کہ یہ کام کرتا ہی کرتا ہے۔ تو اس وظیفے کو خاص ٹائم دیں جس ٹائم میں آپ فوکس کر سکتی ہیں، یہ آپ پہ ہے۔ آپ عشاء میں پڑھ سکتی ہیں، عشاء میں پڑھ لیں، آپ تہجد میں ایزیلی پڑھ سکتی ہیں، آپ تہجد میں پڑھ لیں، فجر میں پڑھ سکتی ہیں، فجر میں پڑھ لیں، ظہر میں اگر آپ فری ہوتی ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ اس ٹائم پہ مجھے کوئی ڈسٹرب نہیں کرے گا اور میں فری ہوں گھر پہ، تو آپ اس وظیفے کو کر سکتی ہیں۔ مین جو پرپس ہے وہ یہی ہے کہ آپ نے اس وظیفے کو فوکس سے کرنا ہے، کوئی آپ کو ڈسٹرب نہ کرے، آپ اس وظیفے کے درمیان میں بات مت کریں، ٹھیک ہے۔ کوشش کرنی ہے آپ نے کہ اس وظیفے میں آپ نے بولنا نہیں ہے، بات نہیں کرنی کسی سے، کچھ آپ کے سٹیپس فالو کریں گے اس وظیفے کو پورا کرنے کی، اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کی پریشانیاں انشاءاللہ حل کریں گے۔ اور جب 12 دن کمپلیٹ ہو جائیں، ٹھیک ہے، کوئی بھی صدقہ کر دیں تو یہ عمل آپ کے وظیفے کو مزید پاورفل بنا دے گا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ سب کی پریشانیوں کو دور کرے، سب کی حاجات کو پورا کرے۔ سو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ ود دعا سیریز۔ اللہ پاک شازیہ کوثر، محمد عبداللہ، خاتون وحیدہ، شمائلہ روبن، عرش، ریحانہ انصاری، فیضان احمد، عروسہ سروز، موہد نسیم اینڈ سسٹر مہرین، سائمہ سیف اللہ، مہوش سلمان، زرین خان، عمرانہ پروین، اقصیٰ، دعا طاہر ڈاٹر، مریم نور فاطمہ، مریم نور، شکیلہ، آل اباؤٹ سیکرٹ، مسز سلام، رتن ازلان، شمع پروین، طائمہ اسلام، سالیہ رحمان، عاشق خان بلال، مس افغان سسٹر، صوفیہ بیگم، مسکان، ہسبینڈ سلمان، توحید، شینا فیض، سلمہ، طاہرہ سرمد، تانیہ خان، مائلہ علی، نشا، شاہدہ نواز، امن، فاطمہ طلال، ارہا سلمان، سائرہ۔ اللہ پاک میری ان تمام سسٹرز کی پریشانیوں کو دور کر دیجئے، ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بے اولاد ہیں ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نوازے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اپنے میکے میں بیٹھی ہیں شوہروں کے انتظار میں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں نرمی ڈال دیجیے، ان کے گھروں کو آباد رکھنا، شاد رکھنا۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رزق کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو وسیع اور حلال رزق عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجیے۔ اللہ پاک سب کی پریشانیوں کو دور کر دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے، ہم سب پہ رحم کرنا، کرم کرنا، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔